बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मनज़रा। रुख करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं रहीम यार खान से। हमारे नुमाइंदे सरदार जामराब नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक तरंडा सवाई खान थाना कोट समाबा की पुलिस चौकी तरंडा सवाई खान ने मंशियात फरोशों और जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाई करते हुए मुबैना शराब फरोश को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस राय के मुताबिक चौकी तरंडा सवाई खान को मुखबर खास के जरिए इतला मिली कि शाहनवाज नुनारी सकना इकबालाबाद अरसा दराज से देसी शराब के धंधे में मुलविस है और इस वक्त अल शरीफ पेट्रोल पंप के करीब मौजूद है। इतला मसूल होते ही ASI मोहम्मद सलीम ने पूरी नफरी के हमरा नाकाबंदी करते हुए मौके पर छापामार कार्रवाई की और मुलजिम शाहजेब नुनारी को गिरफ्तार कर लिया। तलाशी के दौरान मुलजिम के कब्जे से 25 लीटर देसी शराब बरामद कर ली गई। पुलिस ने मुलजिम के खिलाफ थाना कोट समाबा में मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश शुरू कर दी है। इलाका मुकीनों ने पुलिस की बरवक्त कारकर्दगी को सराहते हुए जराइम पेशा अनासर के खिलाफ सख्त इक़दाम का मुतालबा किया है। खबर शामिल करते हैं हाफिजाबाद से। हमारे ऑन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर शमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक STO पीरा फोर्स हाफिजाबाद मलिक आसिफ का आम शहरी पर तशद्दुद की वीडियो मंजर-ए-आम पर आ गई। तशद्दुद करने के बाद मुलाजिम को कहता है जेठ मार। हाफिजाबाद में पीरा फोर्स पर तशद्दुद के इल्ज़ामात अरसा से लग रहे हैं, जबकि पीरा फोर्स अहले इंतज़ामिया हमेशा इस तशद्दुद को इल्ज़ाम कहकर जान छुड़ाती रही। कभी रिक्शा ड्राइवरों की जानिब से तशद्दुद और दफातर घरों की सफाई करवाने का इल्ज़ाम, कभी ख्वांजा फरोशों की जानिब से तशद्दुद का इल्ज़ाम, लेकिन पीरा फोर्स हर दफ़ा इसे इल्ज़ाम कहती रही। जबकि मुबैना तौर पर STO पीरा फोर्स पर नशा करने का इल्ज़ाम भी है। जो भी मजदूर रिक्शा ड्राइवर ख्वांजा फरोश तशद्दुद का निशाना बने, इनके मुताबिक ऐसा लगता है जैसे बड़े ऑफिसर ने नशा कर रखा हो और तशद्दुद करके ज़हनी तस्कीन लेता हो। मलिक आसिफ STO पीरा फोर्स हाफिजाबाद की आम शहरी को तशद्दुद की वीडियो देखी जा सकती है, जिसमें वो शहरी को तशद्दुद का निशाना बना रहा है। इसमें सुना जा सकता है कह रहा है छेड़ मार छेड़ की जानिब से वाक़या वायरल वीडियो पर इसके खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया गया। खबर शामिल करते हैं कामोके से। हमारे नुमाइंदे अब्दुल जब्बार अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक कामोके के सूफियाँ वाला दरबार शरीफ नज़द सूफियाँ वाला कब्रिस्तान में बुजुर्गों के फैज़ान से दारुल शिफा फ्री आई कैंप सजाया गया, जिसकी सदारत साहबजादा सजादा नशीन सूफी मोहम्मद इकबाल चिश्ती साबरी ने की। सुबह 8:30 से दोपहर 1 बजे तक जारी रहने वाले इस कैंप में मरीजों का ज़बरदस्त रश देखा गया। माहिर डॉक्टर्स की टीम ने जदीद आलात के जरिए 200 से ज़ायद मुस्तक मरीजों का मुआयना किया, जिन्हें मुफ्त अद्वियात दी गई, जबकि सफ़ेद मोतिया के मरीजों के लिए फ्री ऑपरेशन का शेड्यूल भी तय किया गया। साहबजादा सजादा नशीन सूफी मोहम्मद इकबाल ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अपने बयान कहा कि सूफिया कराम का आस्थाना हमेशा से महलूक खुदा की खिदमत का मरकज़ रहा है। ये सिलसिला यही नहीं रुकेगा, बल्कि अब हर माह के पहले और आखिरी इतवार को बाकायदगी से ये फ्री आई कैंप लगेगा, ताकि गरीबों को इनकी तहरीज़ पर इलाज मिले। मौजूदा दौर महंगाई में आंखों के मुफ्त इलाज और ऑपरेशन की सहूलत मिलने पर इलाका मुकीन और समाजी हलकों ने दरबार शरीफ के इसी मुखलिसाना इक़दाम को गरीबों के लिए बड़ी नेमत करार देते हुए इंतज़ामिया को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया। काड़ा पुलिस मुकाबला ठट्ठा रोशन का नाका पर पुलिस मुकाबला, 2 खतरनाक डाकू हलाक। खतरनाक गैंग को बड़ा दचका। मरकजी करिंदे मारे के डाकू की शनाख्त मशहूद उर्फ मशरू और साजिद के नाम से हुई। हलाक डाकू भाई निकले। मशरू के सर की कीमत 10 लाख रुपए थी। दोनों भाई कत्ल इक़दाम कत्ल पुलिस मुकाबले डकैती और मवेशी चोरी समेत 50 से ज़ायद मुकदमात में मतलूब थे। दोनों डाकू संगीन जराइम के मुकदमात में इश्तहारी भी थे। थाना गोकेरा के इलाके में नाकाबंदी के दौरान 4 डाकुओं ने पुलिस पर फायरिंग की। जवाबी कार्रवाई पर दोनों डाकू अपने साथियों की फायरिंग से हलाक हुए। 2 मुलजमान फरार, तलाश जारी। खबर शामिल करते हैं मामू कांजा से। हमारे सिटी रिपोर्टर काशिफ नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट चौधरी बरार अहमद की ग्राम फरोशी करने वाले दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाइयाँ, दुकानदारों को भारी जुर्माने भी आयद कर दिए। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट चौधरी बरार अहमद जट ने जफर चौक मामू कांजन के गिरदनवाह में महंगे दामों और गैर म्यारी अशिया खुर्दनोश फरोख्त करने वाले दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला तेज़ कर दिया। महंगे दामों और गैर म्यारी अशिया खुर्दनोश फरोख्त करने वाले दुकानदारों को भारी जुर्माने आयद किए गए। साथ साथ दुकानदारों के वज़न करने वाले स्केल्स भी चेक किए गए। वज़न के पैमाने कम होने पर भारी जुर्माने आयद किए गए और साथ साथ दुकानदारों को रेट लिस्ट वाज़िया तौर पर वेज़ा करने की हिदायत भी जारी की गई और कहा गया कि आइंदा ग्राम फरोशी करने वाले दुकानदारों को जुर्मानों के साथ साथ कानूनी कार्रवाइयों का भी सामना करना पड़ेगा। दुकानदार अपना किबला दुरुस्त करें, वरना जेल की भी हवा खाना पड़ेगी। खैरुनाबाद से खबर शामिल करते हैं। वाइटर एग्रो की जानिब से काश्तकारों के एजाज़ में एक पुरवकार कुरान अंदाजी तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले काश्तकारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब के अख्ताम पर खुश नसीब अफराद में मुख्तलिफ इनामात तकसीम किए गए, जबकि एक ट्रैक्टर भी कुरानंदाजी के जरिए कामयाब काश्तकार इम्तियाज़ अहमद दीपालपुर तहसील के रहायशी इम्तियाज़ अहमद के हवाले किया गया। हमारे नुमाइंदे सुसीला रका बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए वाइटल एग्रो के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर चौधरी आजम सहू गोहर ने कहा कि वाइटल एग्रो तमाम ज़रूरी प्रोडक्ट को अपने पहले
وائٹل فارم پر آزما کر ان کے نتائج کا مکمل جائزہ لیتا ہے، جس کے بعد ہی انہیں مارکیٹ میں متعارف کروایا جاتا ہے تاکہ کاشتکاروں کو معیاری اور مؤثر مصنوعات فراہم کی جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ کاشتکاروں کا اعتماد ہی وائٹل ایگرو کی اصل کامیابی ہے اور یہی اعتماد ادارے کو مزید محنت اور تحقیق پر آمادہ کرتا ہے۔ چودھری اعظم سہیل گوہر نے کہنا تھا کہ ہم نے ہمیشہ جدید زرعی تحقیق، بہترین بیج، کھاد اور زرعی ادویات کی فراہمی کے ذریعے کسان برادری کی خدمت کے لیے کوشاں ہیں۔ انہوں نے کہا کسان کی ہوشیاری دراصل ملکی معیشت کی مضبوطی ہے اور کاشتکاروں کی کامیابی ہی ہماری کامیابی تصور کی جاتی ہے۔ تقریب میں شریک کاشتکاروں نے وائٹل ایگرو کی جانب سے کسان دوست اقدامات کو سراہا۔ کہا کہ ادارہ جدید زرعی ٹیکنالوجی اور معیاری مصنوعات کے ذریعے زرعی شعبے کی ترقی میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ ٹریکٹر کا انعام جیتنے والے دیپال پور تحصیل کے رہائشی امتیاز احمد نے ٹیم کا شکریہ ادا کیا، پروڈکٹ پر بھی اعتماد کا اظہار کیا۔ آخر میں کامیاب شرکاء میں انعامات تقسیم کیے گئے اور دعا کے ساتھ تقریب اختتام پذیر ہو گئی۔ شیخ سکندر کی رپورٹ کے مطابق خانقاہ ڈوگرہ میں ہیوی ٹریفک اور ٹریفک پولیس کی نااہلی نے سڑکوں کا بیڑا غرق کر دیا۔ ڈمپر اب جانی نقصان کے ساتھ ساتھ روڈ بھی تباہ کرنے لگے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ اوور لوڈ ڈمپر سڑکوں سے گزرتے ہیں، جس کی وجہ سے بنائی گئی سڑکیں اب تباہ ہونے لگی ہیں۔ خانقاہ ڈوگرہ میں سابق MNA سردار عرفان ڈوگر اور سابق MPA چودھری سجاد حیدر گجر کی خصوصی کاوشوں سے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے نئی سڑکوں کے لیے کروڑوں روپے منظور کروائے گئے۔ خانقاہ ڈوگرہ سے صفدرآباد اور خانقاہ ڈوگرہ سے مڑ بلوچاں سمیت اندرون شہر RCC روڈ بنائے گئے۔ ان روڈز پر روزانہ کی بنیاد پر ہزاروں کی تعداد میں ہیوی لوڈر ڈمپر گزرتے ہیں۔ اوور لوڈڈ پتھروں سے بھرے ڈمپر ٹریفک پولیس کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ ایک طرف یہ ڈمپر حادثات کا سبب بن رہے ہیں تو دوسری طرف ہیوی لوڈ ڈمپروں کی وجہ سے کروڑوں روپے کی لاگت سے بنے ہوئے یہ روڈز تباہ ہو رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ خانقاہ ڈوگرہ سے گزرنے والے یہ ڈمپر پہلے حادثات کا سبب بنتے تھے، اب یہ حادثات کے ساتھ ساتھ کروڑوں روپے کی لاگت سے بنائی گئی سڑکوں کی تباہی کا سبب بن رہے ہیں۔ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ جام شورو سروری تنظیم کے بانی چیئرمین سروری سرحان اور سندھ ادبی بورڈ کے چیئرمین مخدوم سید عثمان عاطف سے ضلع مٹیاری کی سیاسی شخصیت رئیس نذیر راہو نے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال، سندھ میں بدلتے ہوئے حالات، ضلع مٹیاری کے عوامی مسائل، سماجی امور اور علاقے میں جاری ترقیاتی کاموں پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر خصوصاً سعید آباد اور گردنواہ کے علاقوں میں بنیادی سہولیات، سڑکوں، پانی، صفائی ستھرائی، نوجوانوں کو درپیش مسائل پر بھی گفتگو کی گئی۔ مخدوم سید عثمان عاطف نے کہا کہ سندھ کی موجودہ حکومت کی جانب سے منشیات کے خلاف اٹھائے گئے اقدامات قابل تحسین ہیں کیونکہ منشیات نوجوان نسل کی تباہی کی طرف دھکیل رہی ہے۔ انہوں نے کہا معاشرے سے منشیات کے خاتمے کے لیے حکومت کے ساتھ ساتھ سماجی، سیاسی اور ادبی حلقوں کو بھی اپنا مثبت کردار ادا کرنا ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا سعید آباد سمیت ضلع مٹیاری کے عوام کو بنیادی سہولیات کی فراہمی، بہترین انفراسٹرکچر اور ترقیاتی منصوبوں کی اشد ضرورت ہے جس کے لیے مشترکہ کوششوں سے ہی بہتر نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ رئیس نذیر راہو نے علاقے کی ترقی، عوامی فلاح اور نوجوانوں کے بہتر مستقبل کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ عوامی مسائل کے حل کے لیے سنجیدہ اور عملی اقدامات اٹھانا وقت کی اہم ضرورت ہے۔ رئیس نذیر راہو نے مخدوم احمد الزمان صاحب چیئرمین ضلع کونسل مٹیاری کو کامیاب اجلاس منعقد کرانے پر مبارکباد بھی پیش کی۔ ملاقات خوشگوار ماحول میں ہوئی جس میں باہمی دلچسپی کے امور پر آئندہ بھی روابط کو مزید مضبوط بنانے اور عوامی فلاح بہبود کے کام کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں کمالیہ سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر ٹوبہ ٹیک سنگھ محمد ارشد باکسر کی رپورٹ کے مطابق کمالیہ میں عید الاضحیٰ کے پیش نظر ضلع انتظامیہ کی جانب سے اسپورٹ کمپلیکس کمالیہ میں عارضی مویشی منڈی قائم کر دی گئی ہے جہاں بیپاریوں اور خریداروں کی سہولت کے لیے سیکیورٹی، صفائی، پانی، لائٹنگ اور دیگر بنیادی سہولیات فراہم کر دی گئی ہیں۔ تاہم تمام تر انتظامات مکمل ہونے کے باوجود تیسرے روز بھی مویشی منڈی ویران دکھائی دینے لگی جبکہ بیپاریوں اور خریداروں کی بڑی تعداد نے ابھی تک منڈی کا رخ نہیں کیا۔ منڈی میں جانوروں کی آمد نہ ہونے کے برابر ہے جس کے باعث خرید و فروخت کا عمل بھی شروع نہ ہو سکا۔ انتظامیہ کا عملہ اپنی ڈیوٹیوں پر موجود ہے اور منڈی میں سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ عدم دلچسپی کے باعث منڈی غیر فعال دکھائی دے رہی ہے۔ شہری حلقوں کا کہنا ہے کہ مناسب تشہیر، بہتر سفری سہولیات اور بیپاریوں کو خصوصی مراد دی جائیں تو منڈی میں رونق واپس آ سکتی ہے۔ دوسری جانب شہریوں نے امید ظاہر کی ہے کہ عید الاضحیٰ قریب آتے ہی مویشی منڈی میں خریداروں اور بیپاریوں کی آمد بڑھ جائے گی اور منڈی مکمل طور پر فعال ہو جائے گی۔ لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے مبشر کامیانہ کی رپورٹ کے مطابق قصور مشیر وزیر اعظم پاکستان شبیر احمد عثمانی کی کاوش سے آبائی گاؤں نند کا تکیہ میں 80 سالہ پرانا درینہ مسئلہ جنازگاہ کا جو کہ الحمدللہ شبیر احمد عثمانی کی کاوش سے پائے تکمیل تک پہنچا اور ان کا لینٹر آج ڈال دیا گیا اور جنازگاہ کو مکمل کر دیا گیا۔ اہلیان گاؤں نند کا تکیہ کی عوام نے دل کی عطا گہرائیوں سے شبیر احمد عثمانی کا شکریہ ادا کیا ہے۔
غازی خان سے خبر شامل کرتے تھانہ شاہ صدرالدین کے علاقے میں مقدمہ بازی کی رنجش پر فریقین کے درمیان فائرنگ کا واقعہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں 3 افراد زخمی ہو گئے۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی تھانہ شاہ صدرالدین پولیس فوری طور پر موقع پر پہنچ گئی اور حالات کو کنٹرول میں لے لیا۔ SHO نے بتایا کہ فریقین کے درمیان سابقہ مقدمہ بازی کی رنجش تھی۔ اسی رنجش کی بنا پر فائرنگ ہوئی، جس کے نتیجے میں 3 اشخاص زخمی ہوئے۔ زخمیوں کو فوری طور پر طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے جائب گواہ سے شواہد اکٹھے کر کے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہیں، جبکہ علاقے میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے اضافی نفری بھی تعینات کر دی گئی ہے۔ واقعے میں ملوث افراد کے خلاف فوری قانونی کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں اون نیوز۔